الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ما خطبكن إذ يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حَسْحَسَ حس الحق أنا رابطته عن نفسه وإنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أحنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين وما ابرئ نفسي ان نفسل بالسوء الا ما رحم ربي ان ربي غفور كلمه قال لدينا مكين امين قال خزائن الارض اني حفيظ عليم صدق الله العظيم آیت نمبر پچاس سے لے کر آیت نمبر پچپن تک سورہ یوسف ہے اس کو ہم سماعت کریں گے کچھ آیات بارہویں سپارہ کی ہیں اور بحمد اللہ تعالیٰ تیرویں سپارے کا آغاز ہو چکا ہے <تصفح> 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 الحمدللہ للہ کالمہ خطب کنّ ازراوتن یوسفہ بادشاہ نے ان عورتوں کو بلا کر پوچھا کیا معاملہ ہوا تمہارا ازراوتنّ یوسفہ جب تم نے یوسف کو بہلایا جب تم نے یوسف کو بہلایا تو کیا معاملہ کل ہم سن چکے ہیں نا کہ جب خوابوں کی تعبیر حضرت یوسف علیہ السلام نے بتائی تو فوراً اس قاصد نے جا کے بادشاہ وقت کو اس کی تعبیر بتائی تو بادشاہ بڑا متاثر ہوا اور اس نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میرا کوئی کاہن میرا کوئی خوابوں کی تعبیر بتانے والا تعبیر نہیں بتا سکا اس نے خوابوں کی تعبیر بتا دی ہے کوئی مائر تو ہے تو اسے قاسد کو کہا کہ جاؤ اسے قید خانے سے آزاد کروا لو تو اب حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اس وقت تک جیل سے باہر نہیں آؤں گا جب تک کہ میرے کردار کا فیصلہ نہیں ہو جائے گا میں سچا ہوں یا میں جھوٹا ہوں میں کس کردار کا اور کس حیثیت کا مالک ہوں تو اب جب یہ کہلا بھیجا کہ میں تو جیل سے باہر نہیں آتا اب تو لوگ جیل سے باہر آنا چاہتے ہیں لیکن آپ کہتے ہیں کہ میں جیل سے باہر نہیں آنا چاہتا جب تک کہ میرے سچے اور جھوٹا ہونے کا کوئی فیصلہ نہ ہو جائے تو اب بادشاہ نے ان عورتوں کو مخاطب کیا انہوں نے کہا کہ ذرا اب تم بولو کیونکہ وہ تو باہر نہیں آتا اور تم نے الزام لگایا ہے تو اضرا و تن یوسف آ جب تم نے یوسف کو بہلایا تو کیا معاملہ ہوا بادشاہ نے ان خواتین کو بلایا اور ان سے حقیقت حال دریافت کی سب نے اور سب سے بڑھ کر زلیخہ نے جو یوسف کو ملزم گردانے میں گرداننے میں پیش پیش تھی اور جس کی انگیخت سے قید کیا گیا تھا اس واشگاف انداز میں آپ کی برات اور پاک دامنی کا اعتراف کیا کہ شک و شبہ کا ادنا سا اعتمال بھی باقی نہیں رہا یہی <applause> <تصفح> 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 زلیخہ جو کل اس بات پہ تھی کہ اس کو اس نے میرے اوپر دسترازی کی ہے اس کو قید خانے میں ڈالا جائے آج وہی زلیخہ ہے جو حضرت یوسف علیہ السلام کی برآت کی کیا دے رہی ہے گوائیاں دے رہی ہے ازراوۃ النّہ یوسف انب سے جب تم نے یوسف کو بہلایا تھا اپنی مطلب براری کے لیے کل نہ للہ بیق زبان بولی ہاش اللہ ما علمنا علیہ من سو نہیں معلوم ہوئی ہمیں اس میں ذرا برائی اس میں ہمیں کوئی برائی نظر نہیں آئی قالت تمر عط العزیز العن حس حسل حق عزیز کی بیوی کو یارائے ضبط نہ رہا کہنے لگی اب تو آشکارا ہو گیا ہے حق الان حس حسل حق اب حق کیا ہو گیا ہے واضح ہو گیا ہے ان راوت ہو ان میں نے ہی اسے پھسلایا پھسلانا چاہا تھا اپنی مطلب براری کے لیے یعنی میں نے اسے پھسلایا تھا لیکن اب حق کیا ہو گیا ہے واضح ہو گیا ہے بہ لَمِنَ لمن بَخُدَا بخدا وہ تو سچا ہے بخدا وہ تو کیا ہے سچا ہے ذَلِكَ یا أَنِّي انی أَخُنْهُ بِالْغَيْبِ بالغیب یوسف نے کہا یہ میں نے اس لیے کہا تھا تاکہ عزیز جان لے کہ میں نے اس کی غیر حاضری میں خیانت نہیں کی یعنی جب بادشاہ وقت غیر حاضر تھا تو میں نے خیانت لمع خن ہو بالغیب جب وہ غیر غیب تھا غیر حاضر تھا تو میں نے اس کی موجودگی میں کوئی خیانت کی نہیں سبحان اللہ کتنا نکھرا ہوا کردار سامنے آ رہا ہے حضرت یوسف کا وان اللہ لا یہ حدیقی الخائنین اور یقیناً اللہ تعالیٰ کامیاب نہیں ہونے دیتا کہ اس کو دغا بازوں کے فریب کو یہ میں ذرا سن لیجئے پھر میں اس پہ دو چار باتیں کروں گا اب تیرے میں سپارے کے یہاں پہ بارہ سپارے الحمدللہ پڑھئی ایک دفعہ الحمدللہ اللہ, اللہ تیرا شکر ہے کہ تُو نے ہمیں بارہ سپارے سننے کی توفیق عطا فرمائی اب سے تیرے میں سپارے کا آغاز ہو رہا ہے وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي إِنَّ رَبِّي غَفُورُ الرَّحِيمِ اور میں اپنے نفس کی براعت کا دعویٰ نہیں کرتا بے شک نفس تو حکم دیتا ہے برائی کا مگر وہی بچتا ہے جس پر میرا رب رحم فرما دے سبحان اللہ یوسف آل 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 ہیں اللہ کے کیا ہیں نبی ہیں اور جملہ سنیے کیا کہہ رہے ہیں وَمَا ابر نَفْسِ ان نفس الْأَمَّارَةُمْ مارا یعنی میں اپنے نفس کی برات نہیں دیتا بچتا وہ ہے مَا رَحِمَ ربی ان ربی غفور الرحیم بچتا وہ ہے جس پر میرے رب کا کیا ہوتا ہے رحم ہوتا ہے ان ربی غفور الرحیم یقیناً میرے رب غفور الرحیم ہے بس وقال الملک و تو نہیں بھی نفسی بادشاہ نے حکم دیا کہ لے آؤ اسے میرے پاس میں چن لوں گا اسے اپنی ذات کے لیے فلما کل پھر جب اس نے آپ سے گفتگو کی قال ہے ان کل یوم لدئینہ مکین الامین اور مطمئن ہو گیا تو کہا آپ آج سے ہمارے ہاں بڑے محترم ہیں کیا کیا بات نے آج سے ہمارے ہمارے آپ کیا ہیں بڑے محترم, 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 محترم ہیں قال کالا جا اللہ خزاں اور قابل اعتبار درباری ہیں آپ نے فرمایا اجعلنی جا خزائن الارض مجھے مقرر کر دے زمین کے خزانوں پر مجھے کس بھی خزانوں پر کیا کر دے مقرر کر دے انی حفیظ العلیم بے شک میں ان کی حفاظت کرنے والا اور معاشی مسائل کا ماہر ہوں آپ <سلام> میں آیا میں نے اس لیے الزام کا تحقیق کرانا ضروری سمجھا کہ عزیز مصر کو پوری طرح اطمینان ہو جائے کہ میں احسان فراموش نہیں ہوں میں نے کسی خیانت کا ارتکاب نہیں کیا اور اس کی بیوی نے جو ناپاک الزام لگایا تھا اس میں رائے برابر بھی صداقت نہ تھی تو رات میں بھی یہ واقعہ مذکور ہے لیکن مقام رسالت کی جن رفاتوں کا پتہ قرآن حکیم کے بیان سے چلتا ہے ان کا وہاں نام و نشان تک نہیں پہلی آیت میں یوسف کے الفاظ ہے لم اخنو کہ میں نے خیانت نہیں کی اپنی پاک دامنی کا ادعا پایا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے مقبول بندے تو اپنے کسی کمال کو اپنی طرف منسوب کرنا گوارا نہیں کرتے بلکہ ہر خوبی اور کمال کو اپنے خدا بند جلال کا میں احسان یقین کرتے ہیں اس لیے لم اخنو کے الفاظ زبان سے نکالنے کے بعد فرماتے ہیں اس میں میری کوئی خوبی نہیں جب یہ کہا نا کہ اس میں میں نے خیانت نہیں کی تو ساتھ ہی یہ کہا کہ یہ خیانت کا نہ کرنا میری خوبی نہیں ہے بلکہ یہ میرے رب کا فضل و کرم ہے کہ اس نے میری دستگیری فرمائی اور میں زنان مصر کے دام ترویز میں پھنس سے بچ, بچ گیا اگر اس کی نگاہ کرم میری چار سازی نہ فرماتی اور مجھے میرے نفس کے حوالے کر دیا جاتا تو میں کیوں کر جذبات کو بے قابو کر دینے والے ان حالات میں ثابت قدم رہتا نفس امارہ کی تو عادت ہے کہ وہ گناہ کے خارزاروں میں انسان کچھ بے رحمی سے گسیڑتا ہے کہ قباع شرافت تاتار ہو جاتی ہے نفس سرکش کی شر انگیزیوں سے وہی بچ سکتا ہے جس پر میرے رب مہربانی فرمائے اگر میں ان صبر آزماؤ جہاں گسل آزمائشوں سے کامیابی کے ساتھ گزر آیا ہوں تو سن لو سب کہ یہ میرا کمال نہیں بلکہ میرے رب کا کرم ہے بے شک اس کا دامن مغفرت بڑا وسیع ہے اور اس کا بہ رحمت, رحمت بے رحمت ہے اللہ کریم عمل کی توفیق عطا فرمائے